بسم اللہ الرحمن الرحیم. امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ کے صاحبزادے عبداللہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے والد امام احمد ابن حنبل کو دیکھا کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بال مبارک کو لیتے، اسے منہ پہ رکھتے اور اسے چومتے بوسے دیتے تھے. فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے والد کو دیکھا کہ حضور پاک کے بال مبارک کو اپنی آنکھوں سے لگاتے تھے، انہیں پانی میں ڈبو کر اس پانی کو بغرض شفا پیتے تھے. اور فرمایا کہ میں نے اپنے والد کو دیکھا کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا استعمال کیا ہوا پیالہ لیا، اسے پانی کے کنویں میں ڈال کر دھویا، پھر اس پیالے میں پانی پیا. یوں ہی میں نے اپنے والد کو زمزم سے پانی پیتے اور اس سے اپنے ہاتھ اور چھرے کو دھوتے دیکھا تاکہ شفا حاصل ہو. سیر و اعلام النبلاء جلد 11 صفحہ 212. سلامتی ہو آپ پر جہاں بھی آپ ہوں.